अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ मोहम्मद हफीज़ खान और यूट्यूब चैनल टुडे विद हफीज़ खान में। और हमारा एक सेगमेंट जो बहुत ही पॉपुलर हो रहा है वो है कानून जानिए। तो उसमें आप लोगों के छोटे छोटे मसाइल जिनमें वो कानूनी मालूमात ना होने के सबब आप उसे बहुत पहाड़ जैसा समझते हैं, तो वो हम उसको मिल बैठ के उसका कोई ना कोई हल निकाल सकते हैं बआसानी। तो आज के इस प्रोग्राम के आगाज में हम जो खत आया है हमारे पास, जिसे बरकी खत कहा जा सकता है, हमारे पास मैसेज आया है और ये आया है मिशिगन अमेरिका से। एक हम पाकिस्तानी तालिबा हैं, उनका नाम है शगुफ्ता मसूद। तो उनके खत की बात तो हम करते हैं, बरकी खत की जो उन्होंने हमें टेक्स्ट किया है। लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश है कि ये जो वीलॉग्स होते हैं या वीडियोस होते हैं जिनमें हम आपसे बात करते हैं, तो इसको काइंडली आप आखिर तक देखा करें, क्योंकि किसी भी गुफ्तगू का जो हासिल है या पंच लाइन है वो हमेशा आखिर में होती है, और उसको समझने के लिए या देखने के लिए कि हमने क्या बात की है और उसका आखिर तक देखना बहुत ज़रूरी हो जाता है। हमारे पास दोस्तों की आदत होती है कि वो उसे शुरू में देखा और फिर उसको बंद कर दिया या किसी और तरफ चले गए। लेकिन हो सकता है कि इसमें कोई ऐसी मालूमात हो जो आपके आज काम आ सके, हो सकता है इसमें कुछ ऐसी मालूमात हो जो आपके कल काम आ सके, आने वाले कल में। तो इसको सब्सक्राइब भी काइंडली किया करें और शेयर भी किया करें, क्योंकि जो इल्म है वो बढ़ता है फैलाने से। तो अभी हम बात करते हैं शगुफ्ता मसूद साहबा के खत का। वो इस वक्त ग्रेजुएशन की तरफ जा रही हैं करने के लिए। तो वो कहती हैं कि मैं कानून की तालीम हासिल करना चाहती हूँ, लेकिन वो इस बात पे वो कहती है मेरे जहन में मखमसा है कि आखिरकार ये पोस्टमार्टम क्यों किया जाता है, जिसे ऑटोप्सी भी कहते हैं, और हमारे यहाँ जो लफ्ज ज्यादा मुस्तमिल है वो है पोस्टमार्टम एग्जामिनेशन। कि जब डेड बॉडीज का पोस्टमार्टम किया जाता है, क्यों किया जाता है, क्यों चीर फाड़ की जाती है किसी के मरने के बाद, इसकी कानून में क्या जरूरत है, कानून की जरूरत है या पुलिस की तफ्तीश की जरूरत है, या क्या जरूरत है इसमें। शगुफ्ता मसूद साहबा, मैं जो आपसे अर्ज करना चाहता हूँ कि ऑटोप्सी या पोस्टमार्टम एग्जामिनेशन, इसकी कानून में बहुत सारी ज़रूरत होती है, ख़ास तौर पे उन केसों का, उन मुकदमात का, कत्ल के मुकदमात का जिसमें मर्ग नागानी भी शामिल है, ये देखने के लिए कि आया ये जो मुतवफ़ी था या जिसने वफात पाई या मकतूल था जो बज़ाहिर कत्ल हुआ, तो उसको कैसे कत्ल किया गया, कितना अरसा पहले कत्ल किया गया, किस तरह कत्ल किया गया, आले ज़ुर्ब क्या था। या ये देखना होता है कि उसकी जो मौत है वो किसी किस्म की जहर से हुई, दम घुटने से हुई, सांस बंद करने से हुई, या कोई ऐसी ज़रब लगाई गई, कोई ऐसा जख्म लगाया गया जिससे बेतहाशा खून बहा। यही मौत की तीन सूरतें हैं। तो इसमें दो किस्म के वाक़यात होते हैं। एक वाक़या वो होता है कि जिसमें कोई किसी जगह से कोई लाश मिलती है और उसका कुछ पता नहीं होता कि उसको कत्ल किया गया, ये कौन है, लावारिस है, कैसा है। तो अब किया जाता है कि उसके जब डाइसेक्शन की जाती है, बॉडी ओपन की जाती है, तो उससे सबसे पहली बात तो ये मालूम की जाती है कि उसकी मौत किस तरह वाक़ई हुई। आया उसका गला दबाया गया, या उसकी सांस किसी और तरीके से बंद की गई, या उसको जहर दिया गया। तो उसके स्टोमिक के पार्ट्स लिए जाते हैं केमिकल एनालिसिस के लिए, उसके दिल के, उसके लंग्स के, ये तमाम पार्ट्स लिए जाते हैं, किडनी के पार्ट्स लिए जाते हैं उनका, ताकि केमिकल एनालिसिस कराया जा सके। तो इसमें यह होता है कि जो लाश की बाजार कंडीशन है कि वो डूबने से तो नहीं मरा, उसकी स्किन कैसी थी, जब जो डेड बॉडी की अकड़न होती है वो एक खास वक्त तक बढ़ती है और उसके बाद ख़त्म होने शुरू हो जाती है। तो उससे तयन किया जाता है कि पोस्टमार्टम एग्जामिनेशन और उसकी मौत के दरमियान कितना वक्फा था। इससे वो टाइम जो बज़ाहिर FIR में लिखवाया जाता है, या कोई रिपोर्ट है कि कोई डेड बॉडी मिली आपको कहीं जाते हुए इत्तेफाक से, तो उसको कितना अरसा पहले कत्ल किया गया, तो ये सारी बातें वहाँ से मालूम होती हैं। दूसरा एक अहम है कि जहाँ पर एक कत्ल जाहिर से हुआ है, सामने से हुआ है, तो आपको मालूम है कि उसकी, हमारे कानून में यह है कि उसकी FIR दर्ज कराई जाती है थाने। अब FIR दर्ज कराते वक्त जो उसमें वाक़यात लिखे गए, तो जब ये कोर्ट में ट्रायल शुरू होती या कत्ल के मुकदमे की समाअत शुरू होती है, तो पोस्टमार्टम रिपोर्ट को मेडिकल एविडेंस के तौर पर, जो तिब्बी शहादत के तौर पर पेश किया जाता है,
اور اپنی اس رپورٹ کو انڈورس کرنے کے لیے جس ڈاکٹر نے یا ڈاکٹروں کی ٹیم نے جو اگر اس کا پوسٹ مارٹم کیا ہے تو اس کے جو سربراہ ہوتے ہیں جنہوں نے وہ رپورٹ لکھی ہوتی ہے وہ آ کر اپنی رپورٹ کو انڈورس کرتے ہیں اور ان پر جو ملزم کے وکیل ہوتے ہیں وکیل صفائی وہ جرا بھی کرتے ہیں. تو اس میں وہ یہ دیکھتے ہیں کہ فرض کریں اسے فائر لگا ہے, ایف آئی آر میں لکھوایا گیا ہے کہ سامنے سے گولی ماری گئی 10 فٹ کے فاصلے سے. اب جب پوسٹ مارٹم ایگزامینیشن ہوتا ہے تو وہاں یہ معلوم کیا جاتا ہے, ڈاکٹر لکھتے ہیں کہ اس کو گولی سامنے سے لگی, دائیں طرف سے لگی, بائیں طرف سے لگی, یا فاصلہ اتنا ہی تھا جتنا ایف آئی آر میں لکھا گیا 10 فٹ یا 10 فٹ سے زیادہ تھا. تو اس طریقے سے اگر کسی کو غلط طور پر ایف آئی آر میں نامزد کر دیا جاتا ہے, کسی کو غلط طور پر مجرم بنا دیا جاتا ہے یا ملزم کے طور پر پیش کیا جاتا ہے, تو اس سے وہ جو کیس ہوتا ہے پراسیکیوشن کا یا مدعی کا کیس وہ کمزور پڑ جاتا ہے. اسی طرح اگر یہ کہا گیا کہ اس کو گلا دبانے سے اس کی موت واقع ہوئی, لیکن واقع یہ ہے کہ اس کو ہارٹ اٹیک ہوا تھا مقتول کو یا متوفی کو, تو وہ بھی بات سامنے آ جاتی ہے. تو اس طریقے سے کہ اس کا جو آلہ قتل تھا آیا وہ تیز دھار تھا, اس سے ذرا پہنچائی گئی, خون بہا, زخم کتنا تھا, کیا وہ جو زخم پہنچایا گیا جو ضرب لگی وہ آرڈینری کورس آف نیچر میں یا عمومی حالات میں کیا وہ کسی کی موت کے لیے کافی تھی یا نہیں تھی. تو یہ تمام باتیں اس میں واضح ہو جاتی ہیں کہ موت کا سبب کیا تھا, موت کتنے بجے ہوئی, وقت کیا تھا, پوسٹ مارٹم ایگزامینیشن اور ڈیتھ کے درمیان میں کتنا وقفہ تھا, اور جو اس کو زخم لگا فرض کریں زخم اور موت میں کتنا وقفہ تھا یہ بھی واضح ہو جاتا ہے, یا اسے زہر دیا گیا یہ بھی واضح ہو جاتا ہے. تو ایسی بہت سی باتیں ہیں. اگر یہ پوسٹ مارٹم ایگزامینیشن نہ ہو اور جہاں پر کسی کی موت سے کوئی اسرار جڑے ہوں, کوئی راز جڑے ہوں جو گتھی سلجھائی نہ سلجھ رہی ہو, یا کسی کو غلط طور پر جیسے میں نے پہلے عرض کیا کہ اس کو ملزم نامزد کیا جا رہا ہے, تو وہ سارے کے سارے اس پوسٹ مارٹم ایگزامینیشن سے یا آٹوپسی سے واضح ہو جاتے ہیں. ایسی بھی بے تحاشا شکایات آتی ہیں کہ جس میں یہ الزام لگایا جاتا ہے کہ پوسٹ مارٹم ایگزامینیشن درست طور سے نہیں ہوا, یا اس کا جو رپورٹ دی گئی کنکلوژن وہ جانبداری پہ مبنی تھی, یا پوسٹ مارٹم ایگزامینیشن کرنے والے کو برائب کر دیا گیا اور انہوں نے غلط رپورٹ کر دی ملزم پارٹی کو فائدہ پہنچانے کے لیے. تو اس صورت میں پھر یہ اگر تدفین کی جا چکی ہے تو اس کی پھر قبر کشائی کی جاتی ہے, ڈیڈ باڈی دوبارہ نکالی جاتی ہے. اس کا ایک پروسیجر ہے جو کسی اور ایپیسوڈ میں آپ کو بتاؤں گا. تو اس کے بعد پھر دوبارہ سے ڈاکٹروں کی ایک ماہر ڈاکٹروں کی ایک ٹیم اس کا پوسٹ مارٹم ایگزامینیشن کرتی ہے اور پھر موت کا سبب جانتی ہے. تو یہ وہ حالات ہوتے ہیں جن میں یہ پریفر کیا جاتا ہے اور قانونی ضرورت بھی ہوتی ہے کہ مقتول کا یا متوفی کا پوسٹ مارٹم ایگزامینیشن کیا جائے تاکہ سچ کا سچ اور جھوٹ ایک طرف کیے جا سکے, ان کا نتارہ کیا جا سکے. لہٰذا وہ رپورٹس جو کیمیکل ایگزامینر سے آنی ہوتی ہے, فورنسک والوں سے آنی ہوتی ہیں, جیسے کہ اس میں زہر خورانی کا کوئی سلسلہ ہے یا زہر دیا گیا تو زہر کون سا تھا, تو یہ جب رپورٹ آتی ہیں تو اس کے بعد ایک حتمی رپورٹ داخل کی جاتی ہے پوسٹ مارٹم رپورٹ, اور اس کے ساتھ تمام یہ رپورٹیں جو کیمیکل ایگزامینر کی ہوتی ہیں وہ بھی اس کے ساتھ شامل کر دی جاتی ہیں. اور اگر پوسٹ مارٹم ایگزامینیشن جو ابتدائی طور پر ہوا اس کے اور رپورٹس آنے کے درمیان زیادہ وقفہ ہو تو پھر جو پہلے والی رپورٹ ہوتی ہے وہ شامل کر دی جاتی ہے چالان کے ساتھ, اور اس کے بعد جو رپورٹس آتی ہیں کیمیکل ایگزامینر سے, فورنسک سائنس لیب سے, تو وہ اس کے بعد وہ بعد ازاں چالان کا حصہ بنتی ہے. امید ہے شگفتہ مسعود صاحبہ کو اپنی جو کوئری تھی, جو سوال تھا, جو تجسس تھا, ان کا جواب مل گیا ہوگا کہ یہ کیوں کر پوسٹ مارٹم ایگزامینیشن کیا جاتا ہے اور کیسے وہ ضروری ہوتا ہے اور کس طریقے سے وہ ہیلپ فل ہوتا ہے. اس کے ساتھ ہی ہمارا جو آج کا ویلاگ تھا وہ ختم ہوتا ہے. محمد حفیظ خان کو اجازت دیجیے آج کے ویلاگ سے, اور آپ نے اگر کچھ جاننا ہو تو اس وقت اسکرین پر جو واٹس ایپ نمبر دکھائی دے رہا ہے آپ کو, تو اس پر آپ ہمیں واٹس ایپ کر سکتے ہیں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ وہ آپ کی تصویر اور آپ کی آواز کے ساتھ سوال آپ کا اسکرین پر آئے تو آپ ہمیں اپنی ویڈیو سوال پر مبنی بنا کر وہ بھی اس واٹس ایپ نمبر پہ بھیج سکتے ہیں. اور اگر ٹیکسٹ بھیجنا چاہتے ہیں تو وہ بھی واٹس ایپ پر بھیج سکتے ہیں. فیس بک کے میسنجر کو بھی آپ یوز کر سکتے ہیں, جو ٹوڈے ود حفیظ خان ہمارا پیج ہے فیس بک پر. اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے, خدا حافظ.